مداد کی ادائیگی کی پہچان۔ مد کا معنی ہے کھینچنا، لمبا کرنا، اور مداد دو ہیں، نمبر ایک چھوٹی مد، نمبر دو بڑی مد۔ آپ پڑھ چکے ہیں کہ کھڑی حرکات والے حروف اور حروف مدح کو تھوڑا سا کھینچ کر پڑھا جاتا ہے، جیسے با کھڑی زبر با، با کھڑی زیر بی، با الٹا پیش بو، با زبر الف با، با زیر یا بی، با پیش وا بو۔ اور آئیے درج ذیل تین باتوں کو مزید یاد کر لیں۔ نمبر ایک، جب کسی حرف پر بڑی مد یا چھوٹی مد ہو اور اس کے بعد حمزہ ہو تو اسے دو گنا کھینچ کر پڑھیں۔ آئیے مشق کیجیے۔ با بی بو با بی بو با بی بو با بی بو نمبر دو، جب کسی حرف پر بڑی مد ہو اور اس کے بعد جزم یا شد والا حرف ہو تو اسے تین گنا کھینچ کر پڑھیں۔ آئیے مشق کیجیے۔ الآن صاد قاف نون الف لام حاجونی اور یاد رکھیں کہ کاف ہا یا عین صاد اور حمیم عین سین قاف میں عین کو دو اور تین گنا کھینچنا دونوں طرح صحیح ہے۔ دو گنا کھینچ کر مشق کیجیے۔ عین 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 کاف ہا یا عین صاد
حميم عين سينقاف تین گنا کھینچ کر مشق کیجئے عین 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 يا عين صاد حميم عين سي قاف نمبر تین جب حروف مدہ یا حروف لین کے بعد والے حرف پر جزم لگا کر وقف کیا جائے تو اسے ایک گنا دو گنا اور تین گنا یعنی تینوں طرح کھینچ کر پڑھیں. آئیے مشق کیجیے بان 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 بین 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 بون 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 بين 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 بون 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 بون
بون بون بون. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.